मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर। आपने देखा होगा कि जनरल आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल का ओहदा मिला है और ये जो ओहदा है फील्ड मार्शल का पाकिस्तान के अंदर, इससे पहले जनरल अयूब साहब को ये ओहदा उन्होंने खुद ही अपने आप को दिया था 1958 में। और ये ओहदा जिस तरह से इसकी आप सबको इसके बारे में इल्म है कि फ़ौज के अंदर कोई गैर मामूली अगर आप कोई काम करते हैं, उसके नतीजे में आपको बहुत ही रिस्पेक्ट की बुनियाद के ऊपर ये ओहदा दिया जाता है। और ये वो ओहदा है जिस तरह अगर हम बात करें 1971 की वार के बाद हिंदुस्तान में मानिक शाह को ये ओहदा दिया गया था। और इस ओहदे की जो ख़ास बात है वो ये है कि फ़ील्ड मार्शल जो है वो कभी रिटायर नहीं होता और वो ही इज़ ऑन द यूनिफॉर्म फॉर अ लाइफ। तो और इसके अलावा भी इसके अंदर जो ख़ास बात है वो यही है कि ये एक फादर फिगर और एक बहुत बड़ी रिस्पेक्ट होती है। दुनिया में बहुत कम लोगों को फील्ड मार्शल के ओहदे दिए गए हैं और पाकिस्तान की ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है, इस गवर्नमेंट ने जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब को ये ओहदा दिया और इस ओहदे को उन्होंने बाखूबी जिसे कहते हैं उसको एक्सेप्ट भी किया। और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की फ़ौजी तारीख़ के अंदर जनाब जनरल मोहम्मद अयूब खान साहब के बाद दूसरे जो फील्ड मार्शल हैं वो जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब हैं। और इनकी खिदमात जो हैं, जो ये जो जंग पिछले दिनों हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हुई, जो अभी सीज़ फायर है और अभी कंटिन्यूसली मुझे लगता है कि जिस तरह हिंदुस्तान के अंदर अज़ाइम उनके नज़र आ रहे हैं और वो जो कोशिश कर रहे हैं और जिस तरह ये बच्चों के ऊपर अटैक किया गया और बाकी भी प्रॉक्सीज़ BLA के साथ मिल के वो पाकिस्तान के अंदर खेल रहे हैं, तो ये एक लंबी जंग जो है वो आगे बढ़ सकती है। क्योंकि जो हिंदुस्तान को जिस तरीके से सुबकी हुई वो पूरी दुनिया में उसके बारे में बातचीत हो रही है और सारी दुनिया इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रही है कि पाकिस्तान की एयर फोर्स ने जो है वो ऑपरेशन बनियान अल मरसूस के अंदर जो काम किया या इस जंग के दौरान जो एयर फोर्स की जो जिसे कहते हैं जो जो कारकर्दगी थी वो रिमार्केबल थी और इसको पूरी दुनिया एक्सेप्ट करती है। और आप अगर दबे लफ्ज़ों में देखें तो हिंदुस्तानी खुद भी ये एक्सेप्ट करते हैं कि उन्होंने जो है वो एयर स्ट्राइक के अंदर उनको बड़ा नुकसान हुआ है। तो ये बहुत बड़ी जिसे कहते हैं पिछले दिनों एक छोटी सी जो वार हुई है ज़रूरी भी थी, क्योंकि हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान के हवाले से उनके माइंड के अंदर कुछ गलतफ़हमियाँ थीं और वो गलतफ़हमियाँ काफ़ी हद तक उनकी दूर भी हुई। और अभी भी उनकी जो मौजूदा हुक्मरान है या मोदी सरकार है या उनका जो मीडिया है, जिसको अगर आप गौर से देखें तो वो अभी भी उसी माइंडसेट में है, उनसे ये हार बर्दाश्त नहीं हो रही और वो स्टिल इसके अंदर एफर्ट करना चाह रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा गवर्नमेंट जो है उसने अगर ये डिसीजन किया, अब इसमें दो तरह की अगर आप देखें तो एक तो अगर हम इसको लेटरल स्पिरिट बात करें तो वो तो इतनी बात ये ज़रूर है कि शहबाज शरीफ साहब की जो मौजूदा गवर्नमेंट है उसने अगर फील्ड मार्शल का ओहदा एक दिया है जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब को, तो वो प्योरली ऑपरेशन और इस जंग की बुनियाद पे उनकी गैर मामूली कारकर्दगी की बुनियाद पे दिया होगा, जिस पे सवालात तो डेफिनेटली उठते हैं। क्योंकि मौजूदा जो गवर्नमेंट है ये गवर्नमेंट क्या है, फिर इसके बनने पे जनरल आसिम मुनीर साहब का कितना किरदार था, इन सब को वज़ीर आज़म बनाने में या इस कैबिनेट को बनाने में आसिम मुनीर साहब का और इसको चलाने में उनका कितना किरदार है, आप पंजाब गवर्नमेंट को भी देख लें। लेकिन हम इसको अगर सिर्फ इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि ये जो 4 दिन की लड़ाई थी, इस लड़ाई को एक क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में आता होगा कि जनाब अगर ये सारे लोग गलत हैं तो अल्लाह पाक ने इतनी बड़ी सक्सेस कैसे दे दी। ये याद रखें कि पाकिस्तान अल्लाह तबारक व तआला का गिफ्ट है, इस मुल्क ने आगे बढ़ना है, ये इस्लाम के नाम पे बना है। और ये मदीना यानी पाकिस्तान का मतलब क्या होता है, आप देखें ना, पाक और स्तान मदीना, मदीने का शहर जो है ये आगे बढ़ेगा। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिसे कहते हैं ना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है उस हदीस को मुकम्मल करने का ज़रिया बनेगा। इसीलिए आप देखें कि पूरी दुनिया के अंदर एटम बम जब बनाया गया तो आप सोचें कि उस वक्त आपकी क्या कंडीशन थी। जब आज हमारी ये पोजीशन है, तो जब एटम बम के बारे में फ़ैसला किया ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, तो उस वक्त हमारी क्या पोजीशन थी या क्या पोजीशन हुई होगी मुल्क की। तो अल्लाह तबारक तआला ने उसके लिए भी आसानी पैदा कर दी और पाकिस्तान ने एटम बम भी ले लिया। और फिर ये जो जंग हुई, ये जो पिछले दिनों 65 की जो लड़ाई हुई हिंदुस्तान के साथ, उसमें भी आप देखें कि हमारे लोग लड़े। कारगिल वार में भी इंसानी तौर पर अगर जंग की बुनियाद पे बात करें तो पाकिस्तान कारगिल वार भी विन कर चुका था। इसी तरह से 71 में भी चीज़ें कोई इस तरह नहीं थी कि हिंदुस्तान ने कोई ऑल आउट जाके नुकसान दिया था। वो फिर डेफ़िनेटली बांग्लादेश की जो आवाम थी वो अगेंस्ट हो गई थी। तो अब एक फ़ौज क्या करती वहाँ पे, जब सारी अवाम आपकी मुखालफत में खड़ी हो गई, लीडरशिप वहाँ की मुखालफत में खड़ी हो गई, तो करोड़ों लोगों के सामने अब 70-80 हज़ार या 90,000 फ़ौजी जवान क्या करते।
تو وہ ایک صورت حال بنائی گئی تھی، ایک پراکسی کھیل کے ہندوستان نے 71 کی وار کا جو آپ کے سامنے ایپیسوڈ ہے، جس طریقے سے پاکستان کی آرمی کے 90,000 پرسنل نے جو ہے وہ سیز فائر کیا۔ تو پاکستان جو ہے، یہ جو آپ سوال پوچھتے ہوں گے کہ آخر جب اس ملک کے اندر وزیر اعظم جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں آیا، اور یہ جو گورنمنٹ ہے وہ پاکستان کی عوام کی نمائندگی سے نہیں آئی، اور یہ ریپرزنٹیشن آف دا پیپل آف پاکستان نہیں ہے، تو پھر یہ اتنی بڑی کامیابی ان کو کیسے ملی؟ اس کامیابی میں یعنی یہ سکسیس کیسے آئی، یہ کوشچن تو آتا ہے نا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام کرنے کا طریقہ ہے، انہوں نے پاکستان سے کام لینا ہے، اور اگر پاکستان کو کہیں پروو ہونا ہے، آپ دیکھیں پچھلے دنوں جو صاحب نظر لوگ ہیں پاکستان کے اندر، پروفیسر رفیق اختر صاحب ہیں، سرفراز شاہ صاحب ہیں، اور اسی طریقے سے بابا عرفان الحق صاحب ہیں، ان سب لوگوں نے یہ بات آپ کو پچھلے کچھ عرصے سے یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے اچھے دن آنے والے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ آؤٹ آف دا نو ویئر یہ ایک اپورچونٹی ہندوستان نے کریٹ کی، اور پاکستان کی آرمی نے یہ ڈیسیژن کیا کہ ہم نے ان کو جو ہے وہ بیفٹنگ رسپانس دینا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں پاکستان کی ایک رسپیکٹ ہوئی، اپریسیشن ہوئی، اور چائنا نے پاکستان کے ساتھ مل کے اس سارے پروسیس میں کام کیا۔ اور یہ جو آپ لوگوں کے مائنڈ میں آتا ہے کہ چائنا نے کوئی راتوں رات یا 4 دنوں میں کیا، یہ نہیں تھا، یہ پوری اسٹریٹجی تھی۔ کبھی بھی 4 دنوں میں چائنیز وارفیئر کو لا کے ان کو آپریٹ کرنا نہیں سیکھا جا سکتا، لیکن یہ تھا کہ چائنا پاکستان کی کولیبریشن ضروری تھی۔ چائنا کی اپنی، آپ سوچیں نا کہ چائنا کی جو اپنی سروائیول ہے، اور جو پاکستان نے چائنا کے ساتھ سی پیک کوریڈور بنا کے چائنا کو فائدے دیے ہیں، وارم واٹر تک ان کو رسائی دی ہے، یہ چائنا کبھی بھی، اگر آپ اس سے ان کا جو سی کا روٹ دیکھیں تو وہ تو بہت ہی بڑا ان کے لیے مشکل ہے۔ پاکستان ان کی لائف لائن بھی ہے، اور پاکستان پوری دنیا کے اندر امت مسلمہ کے لیے بھی ایک، آپ دیکھیں پوری دنیا کے مسلمانوں نے اس کو سیلیبریٹ کیا۔ یہ جو 4 دن کی وار تھی، یہ وار جو ہے نا وہ مارکا جو ہے، یہ وہ غزوہ ہند کی بنیاد کا مارکا ہے، اور یہ مارکا لڑنے والی یہی ہماری آپ کی قوم ہوگی۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ جب جنگ لڑی گئی، اور یہ 4 دنوں کے بعد پوری دنیا کے مسلمانوں کو پتہ لگا کہ فتح پاکستان کی ہوئی ہے، تو انہوں نے اس کو سیلیبریٹ کیا۔ تو یہاں تک تو یہ بات ٹھیک ہے کہ جنرل صاحب کو فیلڈ مارشل کا جو عہدہ ملا ہے، وہ اس کو ڈیزرو کرتے ہیں، کیونکہ یہ جو خوشی ملی ہے، یہ خوشی یا یہ سکسیس جو ہے، وہ پورے مسلمانوں نے صرف پاکستان نہیں بلکہ امت مسلمہ کے مسلمانوں کے سینے جوڑے ہوئے، اور ان کو خوشی ہوئی کہ یہ پہلی دفعہ کسی جگہ پہ مسلمانوں نے سکسیس لی ہے، اور اس میں پوری دنیا کے مسلمانوں نے اس کو سیلیبریٹ کیا۔ یہاں تک تو یہ بات آپ کو میں کہتا ہوں کہ یہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن اب ہم اس کے پولیٹیکل اینگل کو دیکھتے ہیں، اور پاکستان کے اندر کی بات کرتے ہیں۔ جب ہم آپس میں جو ہمارے ملک کے اندر کے مسائل ہیں ان کی بات کرتے ہیں، تو پھر یہ لگتا ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے، جس کو خان صاحب اردلی گورنمنٹ کہتے ہیں، اور پھر اس گورنمنٹ کو بنانے میں سب سے بڑا اگر کسی کا کردار تھا تو وہ جنرل سید عاصم منیر صاحب کا تھا، اور اس گورنمنٹ کو انسٹیٹ کر کے پاور پہ ابھی تک اگر کسی نے بٹھایا ہوا ہے تو وہ جنرل سید عاصم منیر صاحب نے بٹھایا ہے۔ تو یہ جو گورنمنٹ ہے، بیسکلی یہ گورنمنٹ ہی جو ہے، اس کے جو اصل جو چلانے والے ہیں وہ عاصم منیر صاحب ہیں۔ تو یہ گورنمنٹ ان کو تو جو مرضی وہ چاہیں اس وقت اس گورنمنٹ سے وہ اپنے لیے انٹائٹلمنٹ لے سکتے ہیں۔ تو ایک تو اس کا پولیٹیکل اینگل یہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے وہ کوئی پاکستانیوں کی ریپرزنٹیشن نہیں ہے، اور ان کے مائنڈ میں کیا ہے، جیسے مریم نواز شریف صاحبہ نے آج کہا کہ جناب پورا پاکستان جو ہے نا وہ ایک دم ہمارے ساتھ آ گیا۔ آپ کے ساتھ نہیں آیا محترمہ، پاکستان جو ہے وہ پاکستانی کے ساتھ ہے۔ پاکستان نے فتح حاصل کی تو پاکستانی تو اس کو سیلیبریٹ کریں گے، اور اس بات کی ریئلائزیشن اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہے کہ یہ جو سیلیبریشن ہوئی ہے، اور اس میں جو زیادہ رول تھا، انہوں نے ٹویٹس گنے اور پتہ لگایا کہ سب سے زیادہ ریچیبل ٹویٹس جن کی ملینز میں ریچ تھی وہ پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹس تھے، اور زیادہ ٹویٹ بھی پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹس نے کیا۔ تو اب یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ پاکستان کے میٹرز میں وہ اپنے پرسنل گرجز کو سائڈ پہ رکھتے ہیں۔ وہ یہاں تک بھی آ سکتے ہیں کہ ان کے محبوب لیڈر کو جس شخص نے سب سے زیادہ زچ کیا، یا جس کو سب سے زیادہ جس شخص اور جس حکومت کی وجہ سے نہ صرف محبوب لیڈر کو بلکہ پاکستانیوں کے اوپر جو ظلم اور زیادتی ہوئی اس کو بھی بھولنے کے لیے، اپنے خاندانوں کے اوپر ظلم و زیادتی کو بھولنے کے لیے بھی وہ تیار ہیں، اور پاکستان کی خاطر، نظریہ پاکستان کی خاطر، پاکستان کی سیلیبریشن میں اپنی سیلیبریشن کے لیے وہ تیار ہیں۔ اگر محترمہ آپ جس طرح کہتی ہیں تو آپ آج سے ہی پتہ لگا لیں، آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کے ووٹ بینک میں کتنا اضافہ ہوا۔ اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ آپ کے لیے پاکستانیوں کا ذہن بن گیا ہے تو آپ مقابلہ کر لیں۔ آج بھی آپ کوئی بھی صرف پاکستان کے اندر کی حد تک جس میں ہندوستان انوالو نہیں ہوگا، آپ کوئی اپنا سروے کروا لیں تو لوگ آپ کو اسی طریقے سے جواب دیں گے جس طریقے سے وہ اس سے پہلے دیتے آئے۔ پاکستان کی عوام نے
آپ کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ پاکستانی کی عوام نے اس وقت جو اپنی جذبات کا، اپنے احساسات کا اظہار کیا ہے، وہ پاکستان کی خاطر کیا، اور پاکستان کے ساتھ وہ کھڑے ہیں، اور پاکستان کی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بحری، فضائیہ اور جو ہماری سمندری فوج ہے، ان کے ایک ایک جوان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے، یا پاکستانی جس کو کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف یا نون لیگ، یہ بات کی بات ہے۔ جب ہندوستان کے ساتھ مقابلہ ہے تو ہم سب پاکستانی ہیں، اور اس مقابلے کو لڑنے میں پاکستان کی آرم فورسز، کیونکہ پاکستانی سمجھتے ہیں کہ اس آرم فورس کا کام جو ہے وہ ہندوستان سے لڑنا ہے، اس آرم فورس کا کام جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہندوستان پراکسی کھیل رہا ہے اس پراکسی کو روکنا ہے۔ جس طرح آج معصوم بچوں کو جس طرح اڑایا گیا، اور اس کے پیچھے ہندوستان ہے، جس طریقے سے ٹرین کے اوپر حملہ کیا گیا اس کے پیچھے ہندوستان ہے۔ ان پراکسیز کو روکنے کے لیے پاکستان کی آرمی، پاکستان کی جو ہماری سیکرٹ ایجنسی ہے، یہ کام کریں۔ اس کام کو جتنا اچھے طریقے سے کریں گے، پوری پاکستانی قوم ان کے پیچھے کھڑی ہوگی۔ اس پہ تو اتنی حد تک تو پاکستانی سارے جو ہے وہ ساتھ ہیں۔ لیکن جب دوسری بات آتی ہے کہ عمران خان کو پراپرلی اس کے مقدمے جو اپنی مرضی سے فیصلے سنائیں گے، لوگوں کو پنچ کریں گے، زبردستی پارٹی چھڑائیں گے، لوگوں کے اوپر تشدد کریں گے، غیر ضروری لوگوں کے اوپر ایف آئی آریں کریں گے، ان کو گرفتار کریں گے، ان کے اوپر ظلم اور زیادتی کی انتہا کریں گے، جب اس کا مقابلہ کریں گے تو وہاں پہ پاکستانیوں کا فیصلہ کلیئر ہے، اور پاکستانی اس فسطائیت کے خلاف بھی کھڑے رہیں گے۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ بہت بہت